نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا من سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يذلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَ إِلَّا وَأَنْتُم مُّسْلِمُونَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُم مِنْ نَفْسٍ وَاحِدَةٍ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتّقُوا اللّهَ الّذِي تَسَاءَ به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم گرامی عنوان ہے اتباع رسول پہلے اتباع کا لغوی مفہوم سمجھ لیں اتباع کا لفظ یہ عربی کے بے این کے مادے سے بنا ہے اور یہ اس وقت بولا جاتا ہے جب کوئی آگے آگے جا رہا ہو اور اس آگے جانے والے کے پیچھے کوئی چل رہا ہو تو یہ پیچھے چلنے والا یہ اتباع کرنے والا کہلاتا ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ اتباع کے مفہوم میں پیچھے چلنا داخل ہے اب اتباع رسول کا مطلب یہ ہوا کہ رسول جہاں جہاں جا رہے ہیں چپ چاپ آپ کے پیچھے چلتے چلے جاؤ اگر آگے بڑھ گئے تو اتباع نہیں ہوتی یہی وجہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ حجرات کی پہلی آیت میں ارشاد فرمایا یا <تصفح> لا تقدمو بین اللہ و رسول واتقوا و اے ایمان والو تم اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو اس لیے کہ آگے بڑھ جاؤ گے تو پھر اتبا کہاں رہے گی اتباع کا تو مطلب ہے آپ کسی کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں تو یہ اتباع کا لغوی مانا کبھی کبھی ہم بولتے ہیں اتباع رسول اور کبھی کبھی بولتے ہیں اطاعت رسول تو یہ رسول کی اطاعت کرو اس کا کیا مطلب ہے رسول کی اتباع کرو اس کا کیا مطلب ہے اتباع اور اطاعت میں کوئی فرق ہے کہیں کہ قرآن حکم میں آتا ہے کہ رسول کی اتباع کی جائے کہیں کہیں یہ آتا ہے کہ اللہ کے رسول کی اطاعت کی جائے تو کیا اطاعت اور اتباع میں کوئی فرق ہے جواب اس کا یہ ہے کہ اگر دونوں ایک جگہ آ جائیں اتباع اور اطاعت دونوں ایک جگہ آ جائیں تو دونوں کا معنی الگ الگ ہوتا ہے جیسے سور میں اللہ نے ارشاد فرمایا فتبی و اتی او امری فتر و اتی او امری یہاں پہلے کہا گیا کہ تم لوگ میری اتباع کرو اور بعد میں یہ کہا جا رہا ہے اور تم لوگ میرے حکم کی اطاعت کرو تو یہاں اتباع اور اطاعت دونوں ساتھ ساتھ ذکر کیے گئے و وتیو امری یہاں اتباع اور اطاعت دونوں واؤ کی فصل کے ساتھ ایک جگہ آئے اور واؤ کی فصل کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کے پہلے والی چیز ماباد بعد والی چیز سے بالکل الگ ہوتی ہے تو اتباع اور اطاعت کا کیا مطلب سمجھا جائے مطلب یہ ہے کہ رسول جس چیز کا حکم دیں اگر آپ مان لیں تو یہ رسول کی اطاعت ہوئی اور رسول جو کام کریں وہ کام آپ کر لیں تو یہ اتبا یہ فرق ہے اتبا اور اطاعت رسول جس بات کا حکم دیں اگر آپ وہ کام کر لیں تو یہ رسول کی اطاعت ہے اور رسول جو کام کریں آپ وہ کام کریں اور اسی طرح کریں جس طرح نبی نے کیا ہے تو یہ رسول کی اتباع ہوگی ایک مثال سے سمجھاتا ہوں ایک حدیث سامنے رکھیں حدیث, حدیث اس طرح وان ابی قلابت حدثنا ابو سلیمان مالک ابن الحویر سی قال قال لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلو کما رأیتمونی اصلی فَإذا الصلاة لَكُمْ أَحَدُكُمْ وَلْيَأُمَّكُمْ أَكْبَرُكُمْ فِي اکبر الْكُبْرَى فِي سون قبر <الصلاة> حضرت امام بیحقی اس حدیث کو سننِ قُبْرَى جو ان کی حدیث کی کتاب ہے اس کو جہاں انہوں نے صلاة کا چیپٹر قائم کیا ہے باندھا ہے وہاں یہ حدیث موجود ہے مشہور صحابی حضرت مالک ابن حویرس فرماتے ہیں کہ ہم تمام صحابہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ تم لوگ اسی طرح نماز پڑھو جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو اس میں دو باتیں ہوں ایک ہے نماز پڑھنا اور ایک ہے اس طرح نماز پڑھنا جس طرح نبی نے پڑھا ہے تو یہاں اطاعت بھی ہے اور اتباع بھی ہے رسول نے فرمایا پڑھو اگر آپ نماز پڑھتے ہیں تو یہ نبی کی اطاعت اور جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو اگر اس طرح نماز پڑھے تو نبی کی اتباع ہے اب اگر کوئی نماز پڑھتا ہے اور رسول کے طریقے پر نہیں پڑھتا ہے تو اتباع نہیں ہوئی اور اتباع نہ ہونے کی وجہ سے وہ عمل قابل قبول نہیں ہوا دلیل دلیل یہ حدیث پاک وان حزیفت رضی اللہ تعالی عنہ انہو رآ رجلا لا یتم رکوہو لسجودہو

کے رازدار کہلائے جاتے ہیں یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار ہیں رازدار کا مطلب ایک راز کی بات نبی نے ان سے کہہ دی تھی جو کسی سے نہیں کہی تھی آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے ساتھ منافق بھی نماز پڑھتے تھے جو اسلام کے کٹر دشمن ہوتے تھے آپ کے ساتھ حج کرتے تھے زکات دیتے تھے دیگر دینی کاموں میں شریک رہتے تھے جب سور منافقون اتری تو حضرت جبرائیل نے اللہ کے حکم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا کہ مدینہ میں اتنے منافقین ہیں اور ان کے یہ نام ہیں اب تک نام نہیں ڈکلیئر کیا گیا تھا لیکن سورہ منافقون کے اترنے کے بعد سب کے نام بتا دیے گئے اور کون کون منافق ہے یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف حضرت حذیفہ ابن یمان کو بتا دی اور کسی کو اس راز سے آپ نے واقف نہیں کرایا تھا اور سارے صحابہ اکرام کو یہ بات معلوم تھی خاص طور سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حزیف ابن یمان کو منافقین کے نام بتا دیے ہیں اب وہ دیکھا کرتے کہ جب کوئی آدمی مرتا اس کی نماز جنازہ میں حضیفہ ابن یمان شریک ہو رہے یا نہیں اگر وہ شریک ہوتے تو حضرت عمر اس جنازے میں شریک ہوتے اور اگر دیکھتے کہ حضرت حضیفہ ابن یمان آؤٹ آف اسٹیشن نہیں ہے مدینہ ہی میں ہے اور مدینہ میں ہوتے ہوئے اس آدمی کی نماز جنازہ میں شریک نہیں ہو رہے ہیں تو حضرت عمر سمجھ جاتے کہ وہ آدمی منافق ہے اور اس کی نماز جنادہ میں حضرت عمر شرکت نہیں کرتے تھے یہ وہی صاحب حضرت حذیفہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی آیا اور اس نے نماز ادا کی لیکن نماز کے اندر ایک خامی تھی ایک گڑبڑی تھی کیا صرف ایک خرابی ہے لا يتم ولا سجود اہو وہ اپنے رکو اور سجدے برابر نہیں کر رہا تھا کتنے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں جن کو رکو کا صحیح طریقہ معلوم ہے اور سجدے کا صحیح طریقہ معلوم ہے میرا خیال ہے کہ نوے پرسنٹ لوگوں کو رکو کا طریقہ اور سجدے کا طریقہ معلوم نہیں کیسے بھی منڈی جھکا دیتے ہیں اور پیٹھ کوہان کی طرح اڑھا دیتے ہیں جبکہ رکو کا سب سے پہلا طریقہ تو یہ ہے کہ آدمی جب رکو میں جائے تو اس کا سر اس کی پیٹ کے محاضات میں ہو سر اور پیٹ ایک ساتھ ہوں اور ایک محاضات میں ہوں یہاں تک کہ حدیث میں آیا ہے کہ لو سب والا زہریلا تقرر کہ اگر اس کی پیٹ کے اوپر پانی اڈیلا جائے تو پانی رک جائے اس طریقے کا رکو کوئی کرتا ہے یہ رکو کرنے کا طریقہ ہے اور جب آدمی سجدے میں جائے تو انگلیاں بند مت رکھے انگلیاں فطری طور پر کھلی چھوڑ ایسا بھی نہیں فتری طور پر کھلی چھوڑ دے اور بغل کو ہاتھوں سے دور رکھے اور کہ ہنی کو زمین کے اوپر نہ ٹیکے بلکہ اسے کھڑا رکھے تو سجدے کے کچھ طریقے بتائے گئے ہیں اور رکو کے کچھ طریقے بتائے گئے ہیں یہ طریقے نبی نے بتائے گئے اگر کوئی آدمی اس طریقے سے رکو کرتا اس طریقے سے سجدہ کرتا ہے تو وہ رکو مانا جائے گا وہ سجدہ مانا جائے گا یہ آدمی نہ سجدہ برابر کر رہا تھا نہ رکو برابر کر رہا تھا لا یتم رکو اہو علا سجود اہو اور سجدے برابر نہیں کر رہا تھا فلمہ قضا صلات جب نماز پڑھ چکا بلائے کمون آؤ کیا کر رہے تھے کیا کر رہے تھے عشت سے ہوئے کیا کر رہے تھے کہا نماز پڑھ رہا تھا ما صلیتا تو میں نماز پڑھی ہی نہیں کی کتابی صلاح حضرت امام ابی دعوت اس حدیث پاک کو ابو دعوت شریف میں اسی طریقے سے لائے حضرت وائل ابن حجور اس حدیث کے راوی حضرت امام ابی دعوت فرماتے ہیں کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ نے والا ضعالین کہا آپ نے زور سے آمین کے جہر کے ساتھ پڑھی اس کے بعد آپ نے دائیں طرف سلام پھیرا بائیں طرف سلام پھیرا یہاں تک کہ میں نے آپ کے رخسار کی سفیدی کو دیکھا گال کی سفیدی کو گویا سلام پھیرنے کا طریقہ ایسے نہیں ایسے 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 بھی نہیں ایسے بھی نہیں بلکہ اس طرح کہ وہ اپنے کندھے کو دیکھ لے تو پیچھے والا اس کے گال دیکھ لے گا اور اس طرف کندھے کو دیکھ لے تو اس طرف والا اس کے گال دیکھ لے گا تو گویا کہ سلام پھیرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آدمی دائیں طرف جب سلام پھیرے تو اپنے کندے کی طرف نظر کر لے ایسا. یا کندے کے محاذات میں یا اس طریقے سے کر لے تو سامنے والا داہنے والا اور بائیں والا اس کے گال کی سفیدی کو دیکھ لے گا تو گویا اس میں سلام پھیرنے کا طریقہ بھی بتا دیا گیا اور ایک مسئلہ یہ بھی بتایا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ولف کہنے کے بعد زور سے آمین کہا ہے اب اگر کوئی آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس طریقے پر عمل نہیں کرتا تو یہ نبی کی اتباع نہیں ہوئی نیز یہ تو آپ کا عمل ہے اب آپ نے ایک بات فرمائی اب اس بات کو ماننا اطاعت ہے حدیث حدیث

تمہاری دو چیزوں پر اتنی زیادہ چی بجبی ہوتے ہیں اور اتنا حسد کرتے ہیں جتنا اور کسی عمل کے اوپر تم سے حسد نہیں کرتے چھا? یعنی ویسے مسلمانوں کی ہر ہر ادا سے انہیں نفرت تھی ہر ہر ادا سے وہ نفرت کرتے تھے اور حسد کرتے تھے لیکن مسلمانوں کی دو چیزوں پر سب سے زیادہ حسد کرتے تھے اس سے زیادہ کسی چیز کے اوپر مسلمانوں پر حسد نہیں کرتے تھے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول یہودی سب سے زیادہ مسلمانوں کے صحابے کرام کے کون سے آداب اور کون سی آدات اور کون سی عبادت کے اوپر سب سے زیادہ حسد کرتے ہیں نبی اکیم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم کہتے ہو السلام علیکم اور سامنے والا جواب دیتا وعلیکم السلام تو یہ جل مرتے ہیں اس لیے کہ السلام علیکم کا مطلب سمجھتے کیا ہوتا ہے ہاں سمجھے زندگی ور آدمی السلام علیکم کہتا ہے اور سامنے والا والم السلام جواب دے دیتا ہے لیکن دونوں کو اس جملے کی حقیقت کا علم نہیں ہوا ایک مشینی انداز ہے جیسے شاعر نے کہا رخصت ہوئی خلوص کی خوشبو زمین سے کیا بولتا ہے رخصت ہوئی خلوص کی خوشبو زمین سے اب ہم کہاں مشین ملے ہے مشین سے ایک مشین بولتی ہے السلام علیکم اور دوسری مشین بولتی ہے وعلیکم السلام نہیں اس کو کچھ سمجھ میں آیا نا اس کو کچھ سمجھ میں آیا جبکہ اتحاد اور محبت کی بنیاد ہے یہ السلام علیکم دلیل

میرا خیال ہے کہ اس میں نائنٹی نائن موجود ہیں ایسے لوگ جن کو ایمان کا مطلب معلوم نہیں ایمان کا مطلب معلوم نہیں ہے ایمان کہتے کس کو میں پوچھوں واٹ آر یو اب کون ہے مسلم میں یہ پوچھوں واٹ از فی ایمان کس کو بولتے میرا خیال ہے کہ نائنٹی نائن مسلمان جواب آپ نے دے پائے ایمان کس کو بولتے بتاؤں یہی سمجھ لیا جائے اس لئے کہ بحث کے درمیان زمنی طور پر یہ بات آگئی ہے اور ضرورت ہے کہ اس کو سمجھا دیا جائے جنت مین تم لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ ایمان والے نہ ہو جاؤ ایمان کا مطلب ہوتا ہے کسی سچے خبر دینے والے کے اوپر اعتماد کر کے اس کی بات کو دل سے مان لیا جائے نہیں سمجھے مثال سے سمجھاتا ہوں ایک مچھلی پکڑنے والے نے ندی میں گل ڈال دیا کانٹے کے اوپر چارہ لگا کر ظاہر ہے کہ گل پانی کے اندر لٹکا ہوا اب مچھلی آئے گی جیسے گل کو پکڑے گی کھائے گی کے اوپر لگے ہوئے اس کو, کو. اور گا, اس, اس نے گل کو لٹکا دیا اب ایک چھوٹی مچھلی آتی ہے اور کانٹے کے اوپر لگے ہوئے چارے کو کھانے لگتی ہے بڑی مچھلی آتی ہے کیا کر رہی ہے ارے اس کو مت کھا وہ جھگڑنے لگتی ہے کہتی ہے میں کیوں نہ کھاؤں یہ تو میری غذا ہے ارے کا غذا نہیں تیری موت ہے بولے موت ہے بولے دیکھ اس کانٹے کے ساتھ ایک ڈور ہے اور ڈور ایک چھڑی کے اندر ایک راڈ کے اندر لگی ہوئی ہے بندھی ہوئی ہے اور اس راڈ کو باہر ایک انسان ہے اس نے پکڑ رکھا ہے اب یہ مچھلی اگر جھگڑنے لگے کہا کہ میں نے پوری دریا کو کھنگال ڈالا ہے مجھے نہ تو کوئی ڈور نظر آئی نہ تو کوئی راڈ نظر آیا اور نہ تو راڈ کا پکڑنے والا کوئی نظر آیا تو جھوٹ بول رہی ہے اب ظاہر ہے کہ اگر اس بڑی مچھلی کی بات کو نہ مان کر کے اگر اپنی بات پر وہ مچھلی اڑی رہے ظاہر ہے وہ راڈ جس کے ہاتھ میں جو ندی کے کنارے بیٹھا ہوا ہے اس کو ندی سے نکال کر لائے گا اور یہ مچھلی یہ بھی کہہ رہی ہے کہ وہ تجھے لے جائے گا تجھے حلال کرے گا تیری بوڈی بوڈی کر ڈالے گا تیل میں تلے گا مرچے ڈال دے گا وہ کہے کہ میں نے تو چھری ہی نہیں دے گی پوری دریا میں نے گھوم لیا ہے میں نے تو مرچیں نہیں دیکھی ہیں میں نے تو توا نہیں دیکھا ہے میں نے تو تیل نہیں دیکھا ہے اب اگر یہ نہیں مانتی تو اس کا وہی انجام ہونے والا ہے جو یہ بڑی مچھلی بتا رہی ہے اب نبی اسی لیے آتا ہے وہ بتاتا ہے کہ میں نے یہ سب دیکھا ہوا ہے اللہ نے مجھے بتا دیا ہے لہٰذا میری بات مان لو اگرچہ تم نے دیکھا نہیں ہے تو کسی اندیکھی چیز کو ایک سچے خبر دینے والے کے اوپر اعتماد کر کے اگر اس خبر کو مان لے تو that is called ایمان یہ ایمان ہے سمجھ میں آیا اس کو ایمان بولتے ہیں اگر سمجھا رہا ہوں تو سمجھا لیں گے نا ایمان کس کو بولتے ہیں آہ. ایمان کے لئے مشاہدہ ضروری نہیں بلکہ جہاں بھی آتا ہے اندیکھی چیز پر ایمان اللہ انسین چیز کے اوپر علیف لامیم ذالک لا ریب جو ایمان لاتے ہیں ایسی چیز کے اوپر جو دکھائی نہیں دیتی اگر دکھائی دے جائے تو پھر ایمان موتبر نہیں ہوتا اسی وجہ سے ایمان باس موتبر نہیں ہے ایمان باس کا موتبر نہ ہونا اس وجہ سے ہے کہ اب جو چیز انسین تھی وہ سین ہو گئی ہے فرشتے دکھائی نہیں دے رہے تھے اب دکھائی دینے لگے ہیں موت دکھائی نہیں دیتی تھی موت دکھائی دینے لگی ہے فلم یقین لَمَّا راؤ بَاسَنَا جب انہوں نے ہمارے عذاب کو دیکھ لیا تب اب ان کا ایمان ان کے لیے فائدہ مند ثابت نہیں ہوگا فلم یقین ایمان لما راؤ باسانا جب انہوں نے ہمارے عذاب کو دیکھ لیا اس لیے کہ عذاب ابھی چھپا ہوا تھا جب تک چھپا ہوا تھا مخبر صادق کی خبر پر اعتبار کر کے اسے مان لینا تھا کہ عذاب آتا ہے اب تم نے نہیں مانا اب عذاب آ گیا تم نے دیکھ لیا اب ایمان لانا معتبر نہیں ہے اس لیے کہ ایمان غیب کے اوپر ہوتا ہے ان سین کے اوپر ہوتا ہے سین کے اوپر ایمان نہیں ہوتا اس کو ایمان بولتے ہی نہیں ہے اس کو ایمان بولتے ہی نہیں ہے اللہ اکبر اب حدیث پاک دیکھیں لا تدخلون الجنت حتى تومنو تم لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ ایمان والے نہ ہو جاؤ تمہارے اندر ایمان نہ ہو جاؤ ایمان کا کیا مطلب ہے یہی ہے کہ رسول کی ہر بات کو چپ چاپ مال لو بغیر دیکھے ہوئے جنت ہے, ہے. اس نے کہا رسول نے کہا کیوں کہا اس لیے کہ وہ سب دیکھ کر کے آیا ہے ایک بات دیکھو دنیا کا یہ بڑا عجیب مسئلہ رہا ہے کہ پہلے لوگ یہ کہتے تھے کہ یہ بشر ہے انسان ہے اس لیے یہ نبی نہیں ہو سکتا اور آج کیا کہتے یہ نبی ہے اس لیے انسان نہیں ہو سکتا اسے نور ہونا چاہیے پہلے کیا کہتے تھے بھائی یہ انسان ہے اس لیے نبی نہیں ہو سکتا اور اب کیا کہتے ہیں نبی ہے اس لیے اسے انسان نہیں ہونا چاہیے نور سے بنا ہوا ہونا چاہیے اور آپ کو معلوم ہے ایک بات بتا دوں نور سے جو بنی ہوئی مخلوق ہوتی ہے وہ کھانا نہیں کھاتی اسے کھانا کھانے کی ضرورت نہیں ہوتی چلیے بات چل ہی نکلی آگے بڑھتے ہیں

بلکہ حضرت لود کے چچا امام الموحدین حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے انسانی شکل میں السلام علیکم وَلَقَدْ ولکت جات ابراہیم بالبشر فرشتہ کا السلام علیکم ایک مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ اگر کوئی آدمی کسی کے ہاں جاتا ہے تو یہ جانے والا گھر والوں کو سلام کرے جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ سلام نہیں کریں گے بلکہ جو آدمی کھڑا یا جا رہا وہ سلام کرے گا تو یہ آنے والے سلام کر رہے ہیں جواب میں سلام قال سلام والیکم السلام یہ نہیں پوچھا کھانا کھائیں گے مہمان ہے بیٹھئے بیٹھیے اور فوراں گئے اور بھونا ہوا بچڑا لے کر کے آ اس کا مطلب یہ ہے کہ سب سے بہترین مہمان نوازی گوشت کھلانا ہے سلم کرو بھونا ہوا بچڑا سامنے رکھا ہوا ہے لیکن ان کے ہاتھ نہیں بڑھ رہے ہیں کھانے کے لیے نکھی تو اس کو انہوں نے دیکھ کر کے اجنبیت محسوس کی کہ شاید میرے دشمن ہیں, میرا نمک نہیں کھانا چاہتے ڈر گئے اور یہ سب معاملہ ان کی بیوی پردے کے پیچھے سے دیکھ رہی ہے, ہے. بوڑھی ہو گئی ہیں اور جوانی کا موسم گزر چکا ہے حضرت ابراہیم کا بھی اور حضرت سارا کا جب ان نو واردوں نے جو آئے تھے دیکھا کہ اللہ کا یہ پیغمبر ڈر گیا ہے ڈر گیا یہاں ٹھہر کر ایک بات سمجھ لے کہ ڈرنا دو طریقے کا ہوتا ہے ایک اسباب کے تحت ہوتا ہے اور ایک اسباب کے ماورہ ہوتا ہے تو اسباب کے ماورہ اللہ سے ڈرنا شرک ہے اور اسباب کے تحت کسی چیز سے ڈرنا یہ شرک نہیں ہے کسی سانپ کو دیکھ کر کے اگر آدمی ڈر جائے تو یہ شرک نہیں ہے لیکن اگر آدمی کسی صاحب مزار کسی بابا سے ڈر جائے کہ بابا میرا کچھ بنا لیں گے میرا کچھ بگاڑ لیں گے تو یہ شرک ہے اس لیے کہ یہ ڈرنا ماورائے اسباب ہے اور سانپ سے ڈرنا یہ تحت الاسباب ہے یہ فطری بات ہے حضرت علیہ السلام بھی ارے وہ لاتھی جس کو لیے گھومتے رہتے تھے اللہ نے فرمایا اس کو ڈال دو اور جیسے ہی لاتھی کو ڈالا فیضا یسانوبین ایک کھلا ہوا ہے بہت بھاری افدہا بن گئی وہ لاٹھی اور اسے دیکھ کر کے ایسا بھاگے قرآن حکیم بولتا ہے واللہ مدبرم ولم یوقب ایسا بھاگے کے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھتے تھے جبکہ وہی لاٹھی تھی جس کو ہاتھ بھی لیے گھومتے رہتے تھے اچھا ایک نکتہ اور بھی معلوم ہوا کہ جنگ جو ہوتی ہے وہ ہتھیار سے نہیں جیتی جاتی اللہ کے مدد سے جیتی جاتی ہے دیکھئے وہی لاٹھی ہے جس سے وہ بکریوں کو گھیرتے تھے بکریوں کو چراتے تھے اور بکریوں کے لیے پتیاں وغیرہ جھاڑتے تھے لیکن جب فرعون سے مقابلہ ہوا تو وہی لاٹھی بن گئی دیکھ رہے ہو؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جنگ تلوار سے اور ہتھیاروں سے نہیں جیتی جاتی بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد سے جنگ جیتی جاتی ہے لہذا ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنا تعلق مستوار رکھنا چاہیے تو ہم کہاں سے چلے تھے لا تدخلون حتی تومنو ہاں میں عجوبہ بتا رہا تھا عجوبہ یہ بتا رہا تھا کہ بھائی یہ فرشتے ہیں نور کے بنے ہوئے ہیں بھنا ہوا بچڑا سامنے رکھا ہوا ہے انسانی شکل میں ہیں نوری مخلوق اگر انسانی شکل میں آ جائے تب بھی اسے کھانے کی ضرورت نہیں پڑتی اگر ہمارے نبی نور کے بنے ہوئے تھے اور انسانی شکل میں آ گے, تو آپ کھانا کیوں کھاتے تھے اس لیے کہ نوری مخلوق اگر انسانی شکل میں آ گئے تب بھی کھانا نہیں کھاتی ہے اور ہمارے نبی کھانا کھاتے تھے لادہ یہ چلا کہ ہم نور کے بنے ہوئے نہیں تھے یہ مسئلہ معلوم ہوا اور یہ بھی مسئلہ معلوم ہوا کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہوتا اس لئے کہ حضرت عبراہیم علیہ السلام کو یہ معلوم نہیں کہ فرشتے ہیں اگر غیب کا علم ہوتا تو انہیں معلوم ہو جاتا یہ انسانی روپ کے اندر اللہ کے فرشتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی نے اس مخلوق کو نور سے بنایا تین مخلوقات خاص طور سے ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے الگ الگ مادے سے بنایا

اور جنوں کو آکر شولے سے بنایا ہے وَخُلِقَ آدَمُ مِمَّا اُصِفَ لَكُنُ اور انسانوں کو اس چیز سے بنایا گیا جو تم سے بیان کر دیا گیا ہے یعنی مٹی سے تو فرشتوں کو اللہ تبارک و تعالی نے نور سے بنائے اب پہلے لوگوں کو یہ تاجب ہوتا تھا اعتراض ہوتا تھا کہ یہ انسان ہے اس لئے نبی نہیں ہو سکتا اور آج یہ ہے کہ یہ نبی ہے تو انسان نہیں ہو سکتا جبکہ اگر نبی کو انسان مان لیا جائے تو کیا فرق پڑتا ہے فرق کیا پڑتا ہے فرق کیا پڑتا ہے اگر ہم نبی کو بشر مان لے تو نبی کو ہم بشر مانتے ہیں لیکن عام بشر کی طرح نہیں بہت ساری غلط فہمیاں ہیں مس انڈرسٹینڈنگز ہیں جس کی وجہ سے ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے عقیدے کو صحیح سے سمجھ نہیں پا رہا ہے ہم نبی کو بشر مانتے ہیں لیکن عام بشر سے الگ ہوتا ہے وہ جیسے ایک آدمی جنگل میں راستہ بھول گیا اور سسنی ہے اور سو سنیے یہ سب تمثیلات ہیں ان تمثیلات کو ڈیولپ کر کے آپ بہت اچھی اچھی باتیں کر سکتے ہیں تو ایک آدمی جنگل میں راستہ بھول گیا توشہ ختم ہے پانی ختم ہے دائیں سائٹ میں دور تک چلا جاتا ہے راستہ نہیں ملتا جنگل سے نکلنے کا بائیں سائٹ میں جاتا ہے آگے جاتا ہے پیچھے جاتا ہے جنگل سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ملتا تھکار کر کے پیڑ کے نیچے بیٹھ کر رونے لگتا ہے کہ میرے پاس توشا نہیں ہے پانی نہیں ہے لگتا ہے جنگل سے نہ نکلنے پر میں یہیں یہ سو جاتا ہے اچانک ایک آدمی آتا ہے کیا بھائی آٹھے ہو کیا بات یہ آدمی بڑا خوش ہوتا ہے کہ بھائی چلو یک شدھ دو شد ایک سے دو بھلے یہ بھی آ گیا کیا بات ہے ارے کہا کہ میں جنگل پہ پھنس گیا ہوں جنگل سے باہر نکلنے کا راستہ مجھے نہیں رہا اب یہ بولے کہ چلو بھائی کیوں پریشان ہو میں تمہیں بتاتا ہوں کہ جنگل سے نکلنے کا راستہ کیا ہے

سے بے خبر ہے اور نبی راستے سے باخبر ہوتا ہے لہذا ایک بے خبر کو چاہیے کہ باخبر کی اتباع کرے ہم لوگ ہم لوگ بے خبر ہیں ہمیں باخبر کی اتباع کرنی چاہیے تاکہ ہم جنگل سے نکل سکیں ورنہ بھوک پیاس سے مر جائیں گے ہم تو جنگل میں پھنسے ہوئے ہیں چاروں طرف خواہشات کا جنگل ہے چاروں طرف شرکیات کا جنگل ہے چاروں طرف بدعاطوں کا جنگل ہے چاروں طرف تقلیدات کا جنگل ہے اس کو مان رہا وہ اس کو ماننا ہے گھوم رہے ہیں اس بھول بھلیا میں لے کے اندر گھوم رہے ہیں بھول بھلیا کے اندر گھوم رہے ہیں اب ایک بتانے والا بتانے کے لیے آتا ہے اب ہم راستے سے بے خبر ہیں یہ جو بتانے والا آیا ہے یہ راستے سے سوال یہ ہے کہ یہ جو ہے یہ راستے کو جو بتانے والا ہے اس کو راستہ کس نے بتایا اوپر والے نے بتایا اللہ نے بتایا اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ جس کو راستہ بتا دے اسی آدمی کی بات اسی بشر کی بات ہمیں ماننی ہے سب کی بات نہیں ماننی ہے جس کے اوپر فرشتہ اترتا ہے وہ نبی ہوتا ہے اور فرشتہ آ کر کے اللہ کے حکم سے بتاتا ہے کہ لوگوں کو بتائیے کہ یہ راستہ جنگل سے نکلنے کا ہے اور یہ راستہ جنگل سے نکلنے کے لیے نکل کر نہیں جاتا ہے بتا دو اب میں پوچھتا ہوں کہ جتنے بھی امام ہیں جتنے بھی ائمہ ہے کیا ان کے اوپر فرشتہ اترتا تھا ہے کی فرشتہ نہیں اترتا تھا فرشتہ اترتا تھا صرف اور صرف انبیاء کرام کے اوپر تو جن کے اوپر فرشتہ اترتا ہو وہی راستے سے باخبر ہوتے ہیں بقیہ سارے کے سارے لوگ بے خبر ہوتے ہیں اور بے خبروں کو لازم ہے کہ وہ باخبروں کی اتباع کریں ورنہ اسی بھول بھولئیے کے اندر گھوم پھر کر کے مر جائیں گے امام شافی رحمتہ اللہ علیہ کے بڑا پیارا واقعہ حضرت امام ابنس جانتے ہیں شرح العقیدت تحاویہ کا جو رائٹر ہے عقیدت تحاویہ کس نے لکھی امام تحاوی نے اور اس کا شاعر کون ہے ابن عبیلیز عجیب بات تو یہ ہے کہ عقیدے کی سب سے بہترین کتاب ہے شرح العقیدت تحاویہ رائٹر ہے امام تحاوی اور شاعر ہے ابن عبیلیز ابن عبیلیز نے حضرت امام شافعی کا بڑا پیارا باق بیان فرمایا بہت سارے لوگ امام شافعی کی تخلیط کرتے ہیں آئیے دیکھیں حدیث حدیث کس قال البخاري سمعت الحميدي يقول كنا عند الشافعي رحمه الله فأتاه رجل فساله عن مساله فقال قضى فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا وكذا فقال الرجل للشافعي ما تقول انت فقال سبحان الله تراني في كنيسه ترانی فی بیعتن، ترانی فی امام فرماتے ہیں کہ میں نے امام حمیدی کو رحمہ اللہ ان کو بیان فرماتے سنا کہ ہم سب مشہور امام حضرت امام شافی رحمت اللہ علیہ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے اچانک ایک آدمی آیا کہا کہ حضرت ایک مسئلہ پوچھنا ہے ٹھیک ہے پوچھو فسال ہوا مسئلہ ایک مسئلہ پوچھا مسئلہ کا جواب دیا حضرت امام شافی نے فرمایا اب دیکھو امام شافی فرمایا یہ آیا اور سوال کر رہا ہے فسالہو ام مسئلت امام شافعی سے اس نے مسئلہ پوچھا امام شافعی رحمت اللہ علیہ کیا فرما رہے قضا فیہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قضا و قضا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسئلے میں یہ یہ فیصلہ کیا ہے پتا یہ چلا کہ امام جو بھی مسئلہ بتاتا تھا قرآن اور حدیث کی روشنی میں بتاتا تھا اپنی طرف سے نہیں بتاتا تھا دیکھیے یہاں فرما رہے جو نے مسئلہ پوچھا ہے قدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قدا و قدا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسئلے میں یہ یہ بتایا ہے اب رسول کا حوالہ دے دیا حدیث کی بات آ گئی رسول کی بات آ گئی جو باخبر ہے راستے سے اس کی بات آ گئی کہ بے خبری میں ہی بے خبر ہے اس مسئلے سے اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسئلے کا کیا جواب دیا یہ جواب دیا اب کیا پوچھتا ہے وہ ما تقول انتا آپ کیا فرماتے ہیں اب دیکھو دیکھیں امام شافعی نے اس کے مسئلے کے جواب میں حدیث پیش کر دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں یہ فرمایا چھپ ہو جانا چاہیے نا اب یہ پوچھ رہا ہے ما امام صاحب کیا فرماتے ہیں حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا چہرہ سرخ ہو گیا پاک ہے ارے گرجا گھر میں دیکھ رہا ہے میں گر گھر میں کھڑا ہوں اللہ کے بندے ترانی فی بی یتن تو مجھے دیکھ رہا ہے کہ میں کسی یہودی کے معابد کے اندر کسی یہودی کے معابد کے اندر کھڑا ہوں میں باتت کھانے میں کھڑا ہوں ارے ترانی فی وستی زنارن ارے میں کوئی ہندو نظر آ رہا ہوں میرے کمر کے اندر زنار رنگ جنیوں بندہ ہوا ہے کیا دیکھ لیا تُو نے اللہ اکبر حضرت امام شافعی فرما رہے ارے اللہ کے بندے جب میں نے حدیث پیش کر دی تو میری رائے جاننے کا مطلب یہ ہوا کہ تو مجھے عیسائی سمجھ رہا ہے تو مجھے یہودی سمجھ رہا ہے اور تو مجھے ہندو سمجھ رہا ہے ترانی فی وسطی زنارن میرے کمر کے اندر تو زنار دیکھ رہا ہے اللہ کے بندے تیری جرات کیسے ہوئی اقول لکا قدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے یہ بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسئلے میں یہ یہ کہا ہے وہ تقول اور تو بولتا ہے ما تقول انتا کہ کی تم کیا بول رہے ارے نبی کے حکم کے مقابلے میں امام شافعی کے رائے کی اور ان کی بات کی کیا ویلویشن ہو سکتی ہے یہ ہے امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا مقام اس کا مطلب یہ ہوا کہ امام کے اوپر بھی واجب ہے کہ جب بھی اس کے پاس کوئی مسئلہ آئے تو مسئلے کا جواب حدیث کی روشنی میں دے اور وہی مسئلہ معتبر ہوگا جو مسئلہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں کیا گیا ہو چاہے وہ کتنا ہی بڑا امام کیوں نہ ہو کتنا ہی بڑا امام کیوں نہ ہو اور آمد یہ آمد میں نہیں آمد کہہ آمد رہا سارے اماموں نے یہ بات کہی ہے حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس سے پہلے کہ میں اماموں کے اقوال کی طرف آؤں ایک بات بول دیتا ہوں کہ حدیث آ جانے کے بعد مسئلہ آ جانے کے بعد دو صورتیں ہوتی ہیں یا تو آدمی غفلت کی وجہ سے اس کو گناہ سمجھتا ہے مگر کرتا رہتا ہے کرتا رہتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کو بخش بھی سکتا ہے سزا دے کر بھی بخش سکتا ہے لیکن ایک آدمی حدیث کو تکبر کی وجہ سے

کہ ان کے باپ نے ان سے بیان کیا کیا؟ کہ ایک آدمی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بائیں ہاتھ سے کھانا شروع کیا بائیں ہاتھ سے کھانے لگا ابھی بہت غور سے سنیے گا ایک دم تاکہ بات اچھی طرح واضح ہو جائے اس لیے کہ میں اس حدیث کے بعد ایک اور حدیث پڑھ کر کے ایک اور مسئلہ مستمت کرنا چاہتا ہوں اکلا آ

اس نے یہ بات تکبر کی وجہ سے کہی تھی راوی کہتے ہیں کہ زندگی بھر وہ اپنا دہنہ ہاتھ اپنے موں تک نہیں لے جا سکا یہ راوی کا بیان ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی تکبر سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو چھوڑ دے تکبر سے تو دنیا میں بھی اس کو سزا دی جا سکتی اگر اللہ تبارک اس طریقے کی سزا دے سکتا ہے تو یہاں داہنے ہاتھ کی بات آئی اور بائیں ہاتھ کی پتا یہ چلا پتا یہ چلا بہت غور سے سنیے کنسنٹریشن ہونا چاہیے ورنہ سمجھ میں نہیں آئے گا آپ کے بات دائیں ہاتھ کی آئی اور بائیں ہاتھ کی اللہ کے کتنے ہاتھ ہیں بولو ارے بولو بھائی کتنے ہاتھ ہیں ارے تو سن بیٹھے سناٹا ہے دو ہاتھ اللہ کے دو ہاتھ اچھا دونوں ہاتھ کیسے ایک دائیں ایک بایا کیا نہیں کلتا کے دونوں ہاتھ دائیں ہیں اللہ <سؤال> برابر اچھا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو مقام اللہ نے دائیں ہاتھ کو دے رکھا ہے وہ بائیں ہاتھ کو نہیں دیا ہے چلیے ایک حدیث پڑھ لیتے ہیں حدیث اس طرح. ابی رضی اللہ تعالیٰ کارا کارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم

تائیں تمہاری نسبت سے ایسے ہے جیسے ایک باپ کی ایک بیٹے کے تائیں جیسے ایک بیٹے کی نسبت اپنے باپ سے ہوتی ہے ایک باپ کی نسبت اپنے بیٹے سے ہوتی ہے میں بھی تم لوگوں کے باپ کی طرح ہوں روحانی باپ کی طرح اور جیسے باپ چھوٹی چھوٹی باتیں بچے کو بتاتا ہے ایسے میں بھی تمہیں چھوٹی سی چھوٹی باتیں بتاتا ہوں میں تمہیں سکھاتا ہوں کیا کہ ادا اتائی تم الغائی جب تم باتھ روم کو ہو تو فلا تست روہا تو نہ تو کعبے کی طرف پیٹھ کرو نہ کعبے کی طرف مو کرو بلکہ مخالف سمت میں ہو جاؤ کعبے کی طرف پیٹھ بھی مت کرو اور کعبے کی طرف منہ بھی مت کرو اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ گوبر سے اور ہڈی سے استنجا نہ کرو اچھا اور آخری جملہ وہ نہاستی برجلوبی امین اور نبی نے فرمایا کہ گندگی تو دائیں ہاتھ سے صاف مت کرو عورتیں جب بچوں کا باتھ روم دھلائیں تو بائیں ہاتھ سے دھلائیں مرد بھی باتھ روم صاف کریں تو بائیں ہاتھ سے دائیں ہاتھ سے نہیں اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گندگی کو ونہا ان یستطیب الرجل بیمینی منع فرمایا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ آدمی اپنے دائیں ہاتھ سے گندگی کو صاف کرے اس میں کئی مسئلے معلوم ہوئے ایک مسئلہ تو یہ معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹی سی چھوٹی چیزیں بھی بتا دیتے تھے اور ہمیں انجان نہیں رکھا بتائیے اتنی بڑی بات کہ کسی ایک امام کی تکلیف ضروری ہے اتنی اہم بات نبی بھول گئے نام لے کر کے آپ نے نہیں بتا دیا کہ بغیر ان کی تقلید کے بغیر ان کے مانے کوئی آدمی جنت میں نہیں جا سکتا اتنی بڑی بات آپ نے چھوڑ دی اللہ اکبر جبکہ آپ یہ بتا رہے ہیں کہ جب تم اس تنجے کے لیے آؤ تو ان ان چیزوں کے دھیان رکھو چھوٹی سی چھوٹی چیزیں آپ نے بتا دی اور جنت میں ایک چیز جانے کے لیے ضروری ہے جس کو لوگوں نے سمجھ رکھا ہے اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس کے بغیر کوئی آدمی جنت میں جائے نہیں سکتا اگر ضروری تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے نام کیوں نہیں بتا ہے کہ ان ان کے پیچھے جب تک نہیں چلو گے تب تک جنت میں نہیں جاؤ گے جبکہ آپ نے یہ بھی بتا دیا تھا کہ جب تم باتھ روم کے لئے بیٹھو پیشاپا خانے کے لئے نہ تو پیٹ کرو کعبے کی طرف اور نہ منہ کرو اور دوسری چیز جو آخری مسئلہ معلوم ہوا کہ گندگی کو دائنے ہاتھ سے صاف نہ کرو مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ یہ دائنا ہاتھ گندگی کے لیے نہیں ہے اور جو مقام اللہ نے دائیں ہاتھ کو دے رکھا ہے وہ بائیں ہاتھ کو حاصل نہیں ہے لہذا جب کرو تو اس ہاتھ سے نہیں جس سے گندگی صاف سے جو دونوں ہاتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہیں دائیں ہاتھ سے مسافہ کرو اس لیے کہ اللہ نے جو دائیں ہاتھ کو مقام دے رکھا ہے وہ بائیں ہاتھ کو نہیں بائیں ہاتھ سے کہا ہے کہ گندگی اس سے صاف کرو دائنے ہاتھ سے گندگی صاف کرنا منع ہے یہ چلا کہ اللہ نے دائیں ہاتھ کو جو مقام دے رکھا بائیں ہاتھ کو نہیں دیا ہے لہذا مسافہ ایک بہترین عمل ہے ایک سنت کا عمل ہے لہذا دائیں ہاتھ سے ایک ہاتھ سے مسافہ کیا جائے بائیں ہاتھ کو ٹچ نہ کیا جائے اس لئے کہ بائیں ہاتھ سے گندگی صاحب کرنے کے لئے کا تو ہم یہ کہہ رہے تھے کہ اتباع اور اطاعت کے درمیان یہ فرق ہوتا ہے کہ اگر رسول کوئی بات کہیں اور آپ کو کریں تو یہ ہے اور رسول کوئی کام کریں اسی طریقے سے آپ کر رہے ہیں تو یہ آپ کی ہے اور ٹھہر کر ایک بات آپ سے پوچھتا ہوں کہ سب سے زیادہ محبت کس سے کرنی چاہیے اللہ سے نا سور بکران میں اللہ نے فرمایا ونو اشد اللہ مومنین اللہ سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں اب مومن یہ پوچھتا ہے اللہ میں نے دیکھا نہیں تو نہیں دیتا میں محبت کروں کوئی کسی سے محبت کرتا ہے ہم ان سے محبت کریں محبت کریں محبت کریں محبت کرے تو میں اس کو دیکھ رہا ہوں مجھے دیکھ رہا ہے اب مومن یہ پوچھ رہا ہے کہ اے میرے رب یہ کہہ رہا ہے کہ میں سے سب سے زیادہ محبت کروں میں نے تو دیکھا ہی نہیں محبت کرنے کا طریقہ بتا اللہ نے فرمایا محبت کرنے کا طریقہ جاننا چاہتا ہوں کہ مجھ سے محبت کیسے کی جائے صرف ایک ہی طریقہ ہے قل ان تحبون اللہ اے میرے حبیب اب فرما دیے اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو اس سے ایک ہی طریقہ ہے فتبعونی میری اتباع کرو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سے محبت کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی جائے یعنی جو عمل آپ نے کیا وہ کیا جائے اور جس طریقے پر کیا ہے اسی طریقے سے کیا جائے جس طریقے پر کیا ہے کا مطلب ایک اور کہ جتنا نبی نے کیا ہے جتنا نبی نے کیا ہے, نے کیا ہے اتنا ہی کرنا

یارو المزنی ان الشافعی ان مالکن ان نافعین ان ابن عمر نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھئے ہر ایک اپنے استاذ سے روایت کرتا ہے حضرت امام حضرت امام مزنی روایت کر رہے ہیں اپنے استاد امام شافعی سے اور حضرت امام شافعی روایت کر رہے ہیں اپنے استاذ امام مالک سے اور حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ روایت کر رہے ہیں اپنے استاد مشہور تابعی حضرت نافع سے اور حضرت نافع روایت کرتے ہیں مشہور صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر سے یہ وہی نافع ہیں جو حضرت عبداللہ ابن عمر کے شاگر ہیں یہ کہتے ہیں کہ میں بیٹھا ہوا تھا کچھ لوگ بھی تھے اچانے کے ایک آدمی کو ہے. او چھیک آئے اوہ چھیک چھیک اسے اب چھیک پر کیا بولا وہ الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ دیکھو الحمدللہ کہنے کے بعد صلاة و سلام پڑھنے لگا کیا پڑھا اس نے اتسائلہ جنب ابن عمر فقہ یہ حدیث کے الفاظ ہیں الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ الحمدللہ کہنے کے بعد صلاة و سلام پڑھنے لگا الحمدللہ والسلام للہ رسول حضرت ابن عمر نے فوراں ٹوک دیا قال ابن کالب نعمرہ اقول الحمدللہ والسلام علیہ رسول اللہ. ہم بھی کہتے ہیں الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ ولی صحاحت علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھینک کے موقع پر نبی نے ہمیں یہ الحمدللہ کے آگے جو تم نے جملہ بڑھایا یہ نہیں سکھایا ہے صرف الحمد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا پتہ یہ چلا کہ جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا کہنے کے لئے کہا ہے بس اتنا ہی کہا جائے اور اگر کہا ہے تو اسے آپ کر نہیں سکتے کہا ہے تو کہنا ہی ہے جیسے نبی کروایا جب موز ادان دے تو جو وہ بول لائے بھی بولو جب بولے اللہ اکبر تو کیا بولنا ہے جب بولے اشہدو اللہ الالہ الالہ جب بولے انہ محمد رسول فکول تو بولو جیسا کہ وہ بولتا ہے اب آدمی کوئی چومنے چاٹنے لگے تو گویا کی نبی کہہ رہے ہیں کہہ اور یہ کر رہا ہے اس کا مطلب یہ کہ نبی جتنا کہیں اتنا کرنا ہے اور نبی اگر کہیں تو وہاں کہنا ہے نبی کرنے کو کہے تب کرنا جہاں کہیں کہیں وہاں کر رہا ہے اور جہاں کریں کر وہاں کہہ رہا ہے تو یہ تو نبی کی اتبا نہیں ہوئی اور جتنا کہا ہے بس اتنا ہی کہنا ہے دیکھئے الحمدللہ کا چھینک کے وقت اب اس نے اتنا بڑھا دیا حضرت ابن عمر نے ٹوک دیا اور کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ نہیں سکھایا اللہ اکبر آگے بڑھتے ابتبا کو اور کھل کر کیسے سمجھا جائے اور کھول کر سمجھا اس لیے کہ ہم اتباع کی انیلیسس کرنے بیٹھے کھول کر ہم بتانا چاہتے ہیں ایک آیت کریم مذاق کر دی سورہ نور میں اللہ تبارک نے شاید فرمایا انما كان قول المؤمنين اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا اولئك هم المفلحون مومنین کے ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے یہ دیکھیں بہت پیاری بات کہی گئی ایمان والوں کے ایمان کا تقاضا ہے کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے پہلی بات یہ بات کہی گئی کہ بلایا جائے تو صرف اللہ اور اس کے رسول کی طرف

رسول ہی اور اس کے رسول کی طرف یعنی حدیث کی طرف اللہ کی طرف بلانے کا کی کیا مطلب اللہ یہاں ہے چلو ادھر. یا رسول ادھر چلو ادھر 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 یہ ہے ہے اللہ کی کی طرف طرف بلانے کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کی طرف بلانا اور رسول کی طرف بلانے کا مطلب ہے حدیث کی طرف بلانا گویا اللہ اور اس کے رسول ہی کی طرف بلانا ہے بال دیگر صرف اور صرف کتاب اور سنت کی طرف اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلانا ہے تو بھائی کیوں اس لیے کہ یہی دونوں چیزیں نبی کو دی گئی تھی اور یہی دونوں چیزیں امت کو دے کر کے گئے تو جو چیزیں آپ کو ملی وہی چیزیں دو چیزیں آپ کو ملی وہی دونوں چیزیں دے دی اور جو چیزیں آپ نے دی وہ دو ہی تھی یا تو دو ہی کی طرف بلانا ہے دو ہی چیزیں آپ کو دی گئی دلیل دلیل یہ حدیث پاک وان المقدام ابن مادی قریبا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہو قول الا انی اوتیت الكتاب ومثلہ معہو الا یوشک رجل شبان علی اریکتہ یقول عليكم بهذا القرآن فما وجدتم فيه من حلال فأحلوه وما وجدتم فيه من حرام فحرموه ألا لا يحل لكم لحم الحمار الأهلي ولا كل ذي ناب من السبع ولا لقطة واحد إلا أن يستغني عنها صاحبها فمن نذل بقوم فعليهم أن يقروه فإن لم يقروه فله أن يعقبهم بمثل قراء رواه أبو داود في كتاب السنة ایک صفحة کے اوپر یہ پوری روایت پڑھ دی گئی حضرت مقدام ابن مادی قریب اس روایت کے راوی حضرت مقدام فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دیکھو سنو مسلحو ماہ مجھے قرآن دیا گیا اور اس کے ساتھ ایک اور چیز دی گئی دیکھیں پتہ یہ چلا کہ آپ کو دو چیزیں دی گئی اللہ تل کتاب کتاب دی گئی قرآن اور اس کے ساتھ ایک اور چیز دی گئی دو چیزیں دی گئی تو دیکھو دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے قرآن حدیث کے بغیر حدیث قرآن کے بغیر یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے اس لیے کہ بہت ساری باتیں قرآن میں نہیں ہے ایک جناب ایک آدمی مر گیا ہے یہاں رکھ کر کے کہا جائے کہ قرآن کو سامنے رکھو صفحہ پلٹتے جاؤ ذرا اس کو کس طریقے سے نہلانا ہے کے کے بیان کے مطابق نہلا کر بتا دو اس میں کس طرح کپڑا دینا ہے کس طرح کپڑا دینا ہے قرآن سے بتا دو کیسے دفن کرنا ہے قرآن سے بتا دو ارے تم بغیر حدیث کے ایک موردے کو دفن نہیں کر سکتے تو قرآن اور حدیث دونوں لازم ملزم یہاں ایک مثال دی گئی کہ پالتو گدا پالتو گدا یہ حرام ہے لیکن قرآن ایک میں نہیں ہے منصوص نہیں ہے قرآن حدیث ثابت ہے کہ پالتو گدا حرام ہے اور آپ نے فرمایا ولا كُلُّ بھی منسب ہو اور ہر وہ جانور جس کے دانت پوائنٹ ہوں پورے کے پورے دانت پوائنٹڈ ہوں

اس حدیث پاک سے معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں مجھے دو چیزیں دی گئی قرآن اور حدیث اور یہی دو چیزیں میں تمہیں دے کر جا رہا ہوں دلیل

ان کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہو ان دونوں کے بعد اس کا مطلب یہ ہے دو چیزیں ملی تھی دو چیزیں آپ چھوڑ کر جا رہے ہیں اور آپ نے گیارنٹی دے دی کہ انہی دونوں چیزوں کے بعد تم کبھی گمراہ رہے ہو تین کا لفظ آپ نے نہیں کہا لہذا یہ کہنا کہ قرآن و حدیث کے ساتھ کسی اور شخصیت کی پیروی لازم ہے یہ اضافہ کر رہا ہے اپنی طرف سے شریعت کے اندر جو کسی بھی انسان کے لیے روا نہیں ہے ایسا آدمی اگر جان پوچھ کر کے کر رہا ہے تو دائر اسلام سے خارج ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں اس لیے کہ مجھے دو ہی چیزیں میں دو چیزیں two things. Only two things. دو چیزیں میں نے چھوڑ دی ہے اس لیے کہ مجھے یہ دو چیزیں ملی تھی جو ملی تھی وہ میں نے دے دیا تم کو اور ان کے بعد تم کبھی گمرا نہیں ہو ایک صاحب اعتراض کر رہے تھے کہنے لگے جس کا کوئی پیر نہیں ہوتا اس کا پیر شیطان ہوتا ہے کہا ہاں بھائی اس اصول کے اوپر ردہ کون سا چڑھایا آپ نے بولے ردہ ہی ہے کہ جس آدمی کا کوئی پیر نہ ہو اس کا پیر شیتان ہوتا ہے اہل حدیثوں کا کوئی پیر نہیں ہے کوئی امام نہیں ہے لہذا اس کا پیر اور ان کا امام شیتان ہے اہل حدیثوں کا پیر کون شیتان اس لیے ایک حضابطہ انہوں نے یہ بتایا کہ جس آدمی کا کوئی پیر نہ ہو اس کا پیر شیتان ہوتا ہے اور اہل حدیثوں کا کو کوئی پیر نہیں ہے لہذا اہل حدیثوں کا پیر شیتان ہوتا ہے میں نے جواب دیا اہل حدیثوں کے ہاں بھی پیر ضروری ہے جی اور اس کے ہاتھ پر بیعت بھی ضروری ہے اہل حدیث اگر پیر کو نہ مانے جنت میں جا ہی نہیں سکتا اہل حدیث اگر پیر کے ہاتھ پر بیعت نہ کرے جنت میں جا ہی نہیں سکتا لیکن ہمارے ہاں پیر کے لیے بڑی کڑی شرائط پیر کیسا ہونا چاہیے قرآن نے بتایا ہے کہ کی پیر کیسا ہونا چاہیے اگر اس کرائیٹیرین کے اوپر پیر اترتا ہے تو ہم اسے پیر مان لیتے ہیں کون سا کرائیٹیرین ہے اللہ

رسلنا کا منیرا بہت ساری بیان کی گئی اور آخری سراج موریس، سراج موریس آفتاب سورج ایک آدمی گھر کے باہر سڑک کے اوپر کوئی چیز تلاش کر رہا تھا اور کھڑی دوپہر میں آفتاب نصف چمک رہا ہے سڑک کے اوپر چیز تلاش کر رہا ہے مومبتی جلا کر ایک عاقل ادھر سے گزرا کہا کہ ارے احمق یو برینس فول وٹ آر یو ڈوئنگ بے وقوف کیا کر رہا ہے بولے میری موبائل گم ہو گئی ہے اس کو ڈھونڈ رہا ہوں بولے راستے میں آفتاب نصف النہار کی موجودگی میں مومبتی جلا کر گم کہاں ہوئی ہے تیری موبائل بولے لگتا ہے یہی راستے میں کہیں گری ہے تیرے پاس عقل نہیں ہے آفتاب نصف النہار کی روشنی کی موجودگی میں تم موم بتی جلا کر کے موبائل ڈھونڈ رہا ہے تجھ جیسا بےوقوف دنیا میں کون ایسے ہی جس طرح آفتاب کی روشنی آفتاب عالم تاب کی روشنی کی موجودگی میں کسی شئے کو تلاش کرنا موم بتی جلا کر دنیا کی سب سے بڑی بے وقوفی ہے سات سات سورج کی توہین بھی ایسے ہی رسول کی بات کی موجودگی میں سراج منیر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چراغ ہدایت ہیں ان کی بات کی موجودگی میں کسی اور موم بتی کو لے کر کے کسی امام کی کسی پیر کی لے کر کے جلانا جہاں ایک طرف بہت بڑی حماقت ہے وہاں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی بھی ہے اور شان رسالت کی توہین بھی یعنی جس طرح آفتاب کی روشنی کی موجودگی میں مومبتی جلانا بے وقوفی بھی ہے اور سورج کی توہین بھی ایسے رسول کی حدیث کی موجودگی میں اس کو چھوڑ کر کے کسی اور روشنی کو لینا تمٹماتی دیم روشنی کو لینا بے وقوفی بھی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین بھی ایک نکتہ یہاں اور حل کر دیں بعض کتابیں پڑھی جاتی ہیں کہتے ہیں کہ بھئی اس کتاب پڑھنے میں کیا دقت ہے اس میں سب حدیث کی کتابیں حدیث کی باتیں قرآن ہے حدیث ہے اگر اس کو ہم پڑھتے رہتے ہیں اس کو پڑھ لیں تو حرج کیا ہے حرج ہے نہیں پڑھ سکتے مطالعہ کی حد تک کچھ جاننے کے لیے کچھ غلطیاں نکالنے کے لیے آپ پڑھ سکتے ہیں لیکن اس کو دین کی کتاب سمجھ کر پڑھنا صحیح نہیں ہے اگر آپ یہ کہیں کہ اس کے اندر اچھی باتیں ہوتی ہیں اور اس کے اندر حدیث کی کی ہوتی ہیں قرآن کی باتیں ہوتی ہیں, آیات ہوتی ہیں احادیث ہوتی ہیں صحیح حدیث ہوتی ہیں آیات ہوتی ہیں کیوں نہ ہم پڑھیں ہم کہتے ہیں اس وجہ سے نہیں پڑھ سکتے کہ اس کے اندر پہلے ایک حدیث دیکھتے ہیں اس کے بعد اس بحث پر آتے ہیں حدیث حدیث صلی اللہ علیہ وسلم وان جابری رضی اللہ تعالیٰ بہت غور سے سنیے تب سمجھ میں آئے گا ان جابری بہت پیارا استدلال ہے ان جابری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ عطا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بن نسخت من التورا فقال یا رسول اللہ بن من التورا فسکتا فجال یقرو وہ وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تغیر فقال ابو بکرین سکیلت کا سواکل ما وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فنظر عمر الى وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اعوذ بالله من غضب الله ومن غضب رسولي رضينا بالله ربا وبمحمد رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد النبي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيدي لو بدا لكم موسى فاتبعتموه وتركتموني لضلتم من سواء السبيل ولو كان موسى حيا ما وسعه الا اتباعي راهو راهو حضرت جابر فرماتے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات کا ایک نسخہ بہت غور سے سنیے تورات کا ایک نسخہ لے کر تورات لے کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ اللہ کے رسول یہ تورات ہے آدھی نسخہ تو منت تورا یہ تورات کا ایک نسخہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اور خاموش رہے گا فسا کہتا جیسے آپ خاموش ہوئے یہ پڑھنے لگے فجالہ اقرار ہی بگین ٹو ریڈ پڑھنے لگے وہ جیسے جیسے وہ پڑھتی جا رہے ہیں نبی اکیم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مارے غصے کے سرخ ہوتا جا رہا ہے حضرت ابو بکر جو نبی اکیم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دیکھ رہے ہیں حضرت عمر تو سر کر پڑھ رہے ہیں رونے والیا, تیرے اوپر رہے تھے انہوں نے سر اڑا کر کے نبی کا چہرہ دیکھا تو ڈر گئے آپ کا چہرہ مارے غصے کے سرخ ہو رہا تھا ردینہ گھبراہٹ دیکھ رہے ہیں. حضرت عمر کی آپ نے فرمایا قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اگر آج موسا آ جائیں اور مجھے چھوڑ کر تم موسا کی پیروی کرنے لگو تو گمراہ ہو جاؤ گے اور اگر آج موسا زندہ ہوتے تو انہیں میری اتباع کرنی پڑتی بڑی عجیب بات معلوم ہوئی یہاں نبی کا حوالہ دیا گیا اس کی کتاب کا حوالہ دیا گیا حضرت موسا کا حوالہ دیا گیا موسا آ جائے تو موسا آ جائیں مجھے چھوڑ کر موسا کی پیروی کرنے لگو تو نبی کی اتباع گم رہی ہے اور یہ جو اس کی کتاب ہے میرے بھائی موسا کی جس کو تم پڑھ رہے ہو قرآن کی موجودگی میں یہ قانون چلنے والا نہیں پتا یہ چلا کہ قرآن کی موجودگی میں تورات جبکہ یہ اللہ کی نازل کرتا کتاب ہے کیوں نہیں پڑھ سکتے بھائی اللہ کا نبی موسا اللہ نے نبی بنایا نبی کی موجودگی میں اس کی اتباع گم رہی قرآن شریف کی موجودگی میں توریت کی اتباع گم رہی کیوں بھائی وہ تو اللہ کی کتاب ہے اس کی اتباع گم رہی کیوں؟ اس اس کی اتباع اس وجہ سے گم رہی ہے اس لیے کہ اللہ کی کتاب تو ہے وہ لیکن اس کے اندر کہیں کہیں کچھ گڑبڑیاں ملا دی گئی تو ایسی چند باتیں آ گئی ہیں جن چند باتوں کی وجہ سے جن کی وجہ سے عقیدے خراب ہو جاتے ہیں تورات پڑھنا منع ہے ایسے ہی ساری باتیں غلط نہیں ہیں تورات میں ایسے ہی یہ حوالہ دینا کہ ہم فلاں کتاب کو پڑھتے ہیں اس وجہ سے, سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تورات کے پڑھنے سے منع فرمایا ایسے ہی وہ کتاب جس کے اندر قرآن آیات ہوں جس کے اندر احادیث ہوں مگر اس کے اندر عقیدے کو خراب کرنے والی چیزیں بھی موجود ہوں آدمی معلومات حاصل کرنے کے لیے رد کرنے کے لیے تو پڑھ سکتا ہے مگر اسے دینی کتاب سمجھ کر پڑھنا درست نہیں ہے اس حدیث کے آئینے میں ایک اور سوال کیا ایک صاحب نے کہنے لگے کہ ایک دریا سے چار نہریں نکلی یہ, ده, یہ سمندر سمندر سے چار نہریں نکلی چار نہریں ایسے نکلی چار نہریں سمندر سے اب ہر ایک گروپ نے ایک ایک نہر سے پانی پینا شروع کر دیا یہ پانچواں جو ہے فرقہ یہ پانچویں نہر کہاں سے آگئی ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ فرقے یہی چار ہے امام شافی رحمۃ اللہ کو ماننے والے امام بونیفا رحمۃ اللہ علیہ امام احمد اور امام مالک یہ یہ چاروں ہیں نہریں یہ پانچواں فرقہ کہاں سے آگیا نہریں تو چار ہیں فرقے تو چار ہیں جواب میں نے دیا کہ یہ پانچواں پوچھ رہے ہو کہاں یہ پانچواں وہی ہے جہاں سے یہ چاروں نکلے یہ سمندر یہی ہے پانچواں پوچھ رہے ہو پانچواں کہاں ہے پانچواں کدھر سے آیا ارے پانچواں وہی ہے جہاں سے یہ چاروں نکلے آپ نکلے تو سہی لیکن آگے چل کر کے ان کے اندر کوڑا کرکٹ آ گیا ان نہروں کے اندر کچرا آ گیا اب پانی پیو گے اس کچرے والے پانی کا یہ پانی پیو گے بیمار ہو جاؤ گے لہذا اگر آگے چل کر کے یہ نہریں گدلی ہو جائیں ان کا پانی خراب ہو جائے تو آدمی کو اگر زندہ بچنا ہے تو جہاں سے یہ نہریں نکلی ہے ڈائریکٹ ادری پہنچو کی طرف اب آئیے اس آیت کریمہ کی طرف ان کا رسول یہ کتاب اس سنت کا سمندر ہے اس سے کچھ چیزیں نکلی لیکن آگے چل کر کے گڑبڑ ہو گیا یہی پکڑ لو نا یہ سمندر سمندر کی موجودگی میں کسی اور چیز کی طرف دیکھنے کی ضرورت کیا ہے سمندر موجود ہے نا تو مومنین کے ایمان کا تقاضہ ہے ادا اللہ و رسول جب اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے تو ہمیں بلانا ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف اور جب بلایا جائے تو مومن کے ایمان کا تقاضہ کیا ہے ایک ہی بات بولے کیا ہم نے سنا اور ہم نے احتیاط کی بس سننے اور اطاعت کے درمیان کوئی دورانیاں نہیں کوئی گیپ نہیں ہم نے سنا اور احتیاط کی سمینا واتانا ہم نے, سنا اور بات ہم نے کی بات ذرا ایک حدیث دیکھتے ہیں اور سانس روک کر سنیے تو میں بیان کروں روک لیے روکو سانس روک لو حدیث? حدیث نبی کی بات ہے سانس کیا آدمی اپنی جان تک نشاور کر دیں

اللہ کی قسم لا من نفسی اے اللہ کے رسول میں اپنی جان سے بھی زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں واللہ محبت کرتا ہوں اور آگے کیا بولتا ہے من میں اپنے اہل ویال بیٹی بیٹا سب سے زیادہ میں آپ کو مانتا ہوں اور اولاد بہت پیاری ہوتی ہے میں یہ بھی آپ کو بول دیتا ہوں احب بلین وی میں اپنی اولاد سے بھی زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں صحیح بول سب سے زیادہ چاہتا ہوں لائقوں میں گھر کے اندر ہوتا ہوں کرو کا آپ کی یاد آتی ہے. فما اس بیرو حتی آتی ہے تو جب آپ کی یاد آتی ہے تو میں بھاگا بھاگا آپ کے پاس آ جاتا ہوں حتی آتی آپ کو دیکھ لیتا ہوں تو دل کو تسلی ہو جاتی ہے لیکن وہ آرف تھی لیکن وہی دکر تو موتی و موتا کا جب مجھے یاد آتے کہ آپ بھی مر جائیں گے اور میں بھی یہاں عقیدہ بیان کیا جا رہا ہے کہ نبی کو ایک دن مرنا ہے یہ صحابی کہہ رہے ہیں جب میں اپنی موت کو اور آپ کی موت کو یاد کرتا ہوں یا جیسا مجھے مرنا ہے آپ کو مجھے مرنا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کا عقیدہ صاحب اکرام کی طرف بھی تھا کہ آپ کو مرنا ہے جی ویدہ دہ دکر تو موتی و موتا کا اے اللہ کے حبیب میں جب آپ کی موت کو اور اپنی موت کو یاد کرتا ہوں تو سوچتا ہوں عرف تو انہ کئی دہ دخل جنت. جنت میں جائیں گے تو روفی تمہان نبی ہیں آپ نبیوں کے ساتھ عالی درجات پر چلے جائیں گے میں کہا غریب آدمی میں چھوٹے عامال کرنے والا میں تو نچلے درجات پر رہوں گا میں وہاں یاد آئی تو میں آپ کو کیسے دیکھوں گا دوپ سبحان اللہ اسی محبت اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا ان کے کی حوالے کر دی کیا چاہیے تم ہم لوگ ایک دکان کے لئے ترستے ہیں ایک مکان کے لئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے رسول سے محبت کو لوگ پوری دنیا تمہارے حوالے کر دیتا ہوں. آج اتنا کچھ دے دیا کتنے ممالک ہے سنبھال نہیں پا رہے ہیں لوگ لڑ رہے ہیں آپس میں مر رہے ہیں لڑ لڑ کر کے آپس میں مر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے کر دی تھی قرآن کی برکت سے رسول کی محبت کی برکت سے یہ حکومت ہے سنبھال نہیں پا رہے ہیں لوگ جو دے کر کے چلے گئے وہ خیرات میں دے کر کے چلے گئے ہم لوگوں کو ہم لوگ سنبھال نہیں پا رہے ہیں لڑ رہے ہیں مر رہے ہیں آپس میں کوئی شیعہ تو کوئی چھنیا کوئی, کوئی پلائے کوئی پلائے کہتے ہیں اختلاف رحمت ہے اگر اختلاف رحمت ہے تو کون لڑ رہا ہے یہ لڑ کون رہا ہے فرما رہے وارفت جب مجھے معلوم معلوم ہوتا ہے کہ آپ جب جنت پہ چلے جائیں گے تو آپ اتنی, اونچے درجات پہ چلے جائیں گے اے اللہ کے رسول میں نیچے درجات میں رہوں گا وہاں آپ کی یاد آئے گی تو میں آپ کو کیسے دیکھوں گا اب نبی کے پاس جواب نہیں ہے نبی کیسے جواب دے فلم یرد علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جواب نہیں ہے آپ نے جواب نہیں دیا وہی کا انتظار ہے اس لیے کہ نبی جواب نہیں دے رہے ہیں اگر اس کو جنت میں میری یاد آئی تو کیا ہوگا فلم نبی صلی اللہ علیہ اللہ نے فرمائے میرا نبی جواب نہیں دے رہا میری طرف سے میرے بندے کو جواب دے دو حتى نظر تو اللہ کے رسول سے محبت کر لے آپ کی اطاعت کر لے آپ کی اتباع کر لے نبی کو دیکھ لے گا جب چاہے گا نبی کو دکھا دیا جائے گا دیدار کرا دیا جائے گا تو بات محبت کی آئی تھی جان سے زیادہ محبت اور جان سے محبت کا تقاضا ہے اتباق سمینا کے بعد اتانا بولے میں نے سنا اور منظر دیکھو بہت پیار سے سنیے بہت غور سے اب وہ سنانے جا رہا ہوں

آپ کی زبان مبارک سے نکلا اجلیسو بیٹھ جاؤ یعنی تقریر کرتے کرتے اب جیسے میں بڑھوں بیٹھ جاؤ یعنی کوئی واقعہ نقل کرتے ہو آپ تو سب بیٹھے ہی ہوئے ہیں میں آپ لوگوں سے کہہ رہا ہوں بیٹھ جاؤ بلکہ بات آئی ایک واقعہ بیٹھ جاؤ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی زبان مبارک کا اجلیسو بیٹھ جاؤ حضرت عبداللہ مسود داخل ہو رہے تھے مسجد میں ابن حضرت ابن مسعود نے صلی اللہ جملہ سنا بیٹھ جاؤ ان سے آپ نے نہیں کہا تھا تم بیٹھ جاؤ ایک ایک پیر پیر کے کے اندر ہے اوپر بیٹھ گئے دروازے ہی پر بیٹھ گئے یا سمینا یا اتانا. سنتے ہی کرنا انما کانا قول ہی سمینا ہم بیٹھ گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریر کرتے کرتے اپنی نظر دوڑائی دیکھا کہ ایک آدمی دروازے اوپر بیٹھا ہوا دیکھا کہ ابن فراؤ رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم فقال تعالی آت اللہ بن مسعود عبداللہ بن مسعود وہاں کیا کر رہے ہو دروانے کو پروہنے ہو آئے تو ادھر کیوں بیٹھ گیا کہا کہ اللہ کا رسول مجد میں داخل ہو رہا تھا آپ کی زبان مبارک سے نکلے اجلی بیٹھ جاؤ میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ آپ کی زبان مبارک سے نکلے بیٹھ جاؤ اور میں بیٹھ نہ جاؤں میں نے مجد میں داخل ہونا مناسب نہیں سمجھا جہاں میرے کان میں آپ کے جملہ آیا اجلی بیٹھ جاؤ میں وہ ہی بیٹھ گیا یہ سمینہ اور آتانہ دونوں کے درمیان کوئی گیپ نہیں ہے دونوں کے درمیان کوئی دورانیہ نہیں ہے کوئی وقفہ نہیں ہے سمینا آنا سنا نیتا تا. بڑی پیاری حدیث سنانے جا رہا ہوں حدیث حدیث اس طرح پہلے ایک اور حدیث سنا تھا اس کے بعد اس حدیث کے اوپر آتا ہوں نبی کی حدیث آ جائے پھر چوں چرا نہیں کرنا چاہیے چپ مال لینا چاہیے یا سر چھکا دینا چاہیے سر حديث اسراء. وعن الزبير بن عربي قال سال رجل ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن استلام الحجر فقال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلمه ويقبله قال قلت ارايت ان زحمت ارايت ان غلبت قال اجعل ارايت باليمن رائیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایستلیم ہوئے قبلو رواح البخاری فی کتاب الحج حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الحج کے اندر لائے اچھا بہت پیاری حدیث ہے حضرت زبیر ابن عربی کہتے ہیں کہ میں وہاں بیٹھا تھا ایک آدمی نبی کے پاس آیا اور کہا کہ اللہ کے رسول ایک مسئلہ پوچھنا ہے کہا کہ پوچھو کہا کہ وہ حجرِ اسود کے ساتھ کیا کیا جائے تو نبی اکیم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں حضرت ابن عمر کے پاس یہ آدمی آتا ہے اور کہتا ہے کہ حجر اسود کے ساتھ کیا کیا جائے کس سے پوچھ رہا ہے ابن عمر سے ابن عمر کہہ رہے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اب دیکھو یہ بھی حوالہ دے رہے ہیں را ایتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یستلمہ و یقبلو یعنی صحابی بھی اپنی طرف سے کوئی بات نہیں بولتا تھا میں یہ مسئلہ پوچھ رہے ہیں کہ حجر اسود کے ساتھ کیا کیا جائے حضرت ابن عمر جواب دے رہے ہیں را ایتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یستلمو و یقبلو میں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ یا تو چھوتے تھے یا تو اس کو بوسا دیتے تھے اگر بوسا دینے کا موقع نہیں ملتا تھا تو تھے اس کی طرف ہاتھ اٹھا دیتے بس یہ ہو گیا حدیث نا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجر اسود کے ساتھ دو کام کرتے تھے ایک تو بوسا دیتے تھے اور بوسا دینے کا وقت نہیں ملتا تھا تو چھو دیتے تھے یا اس کی طرف ہاتھ اٹھا دیتے تھے خلاص اب آگے دیکھو کیا بول رہا ہے یہ جو ابن عمر سے پوچھ رہا ہے حدیث آ جانے کے بعد کہتا ہے ارائیت اچھا یہ بتائیے اگر بھیڑ ہو جائے تو بھلا یہ بتائیے اگر میں مغلوب کر دیا جاؤں مغلوب کر دینے کا منظر دیکھنا چاہتے ہیں مغلوب کر دینا وہ کچھ ہوتے ہیں وہ کالے لڑکے ہوتے ہیں پتہ نہیں کہاں کے گاتے ہیں سب یہ طاقتور ہوتے ہیں وہ ایک جنون رہتا ہے حجر سود کو بوسا دینے کا وہ یوں ہاتھ ڈالتے بھیڑ میں اور اس کے بعد یوں ایسا پوری بھیڑ کو الگ کر دیتے اتنی قوت ہوتی ہے ان کے اندر یہ کرنا درست نہیں ہے حجر ایسد کو بوسا لینے کے لیے دوسروں کو تکلیف پہنچانا یہ جائز نہیں ہے وہ کیا کرتے ہاتھ ڈالتے بھیڑ میں

کہ سمائے مائشاہ ایک طرف رکھ دے حدیث آگئے پیر صاحب نے فرمایا ہاں آ بیٹھ جا لے کر کے بیٹھ جا بیٹھ جا کہتے ہیں کہ جس کا کوئی پیر نہیں اس کا پیر شیطان ہے اے لے حدیثوں کو, کو کوئی پیر نہیں پیر شیطان ہے میں نے کہا کہا تھا پیر ہونا ضروری ہے ہمارے اس کے اوپر بیعت ہونا بھی ضروری ہے لیکن ہمارے پیر کے لئے بڑی شرط بڑی شرط ہے بڑی شرط. بڑی شرط. ایک تو وہ نجمیدہ ہوا قسم ہے ستارے کے جب وہ جھک جائے آپ کو معلوم ہے کہ ستارہ جب جھک جاتا ہے تو یہ خوشخبری ہوتی ہے نوید ہوتی ہے صبح کی جب تک تاریخی رہتی تب تک سامنے کی چیز دکھائی نہیں دیتی برابر ہے کوئی پتھر رکھا ہوا کتا بیٹھا ہوا ہے شیر بیٹھا ہوا کہ کاٹ نہ لے لیکن جب وہی چیز اجالے میں آ جائے تو پتہ چلتا ہے کہ کتا ہے پتھر ہے اس سے ممتاز ہو جاتی ہے تو ون نجمی دا اس کے بعد کہا گا ما ول وما غوا میرا نبی نہ تو بہکا نہ تو ضلالت میں مبتلا ہوا نہ غوایت میں ضلالت کس کو کہتے ہیں علم میں غلطی کرنے والا علم میں غلطی کرنے والا اسے کہتے ہیں ضلالت میں مبتلا ہے اور عمل میں غلطی کرنے والا غوایت میں مبتلا ہے علم میں غلطی کرنے والا یعنی بیٹھنا ہے اسے بمبئی کی ٹرین میں بیٹھ جاتا وہ حیدرآباد کی ٹرین میں جان بوجھ کر کے یہ غوایت ہے عمل میں غلطی ہے اور علم میں غلطی ہو فرمایا جا رہا ہے کہ میرے نبی کا علم معصوم ہے میرے نبی کے علم کے اندر کوئی گڑھ بڑی نہیں ہے اور میرے نبی کے عمل میں کوئی گڑھ بڑی نہیں ہے نہ تو زلالت نہ غوایت ہے نہ گوایت ہے مَا وَلَّ صَاحِبُكُمَ مَا گَوَا آگے فرمایا گیا مَا يَنْتِقُوَا نِلْحَوَا اِنْوَا إِلَّا وَحِي يُوْحَا میرا نبی جب بولتا ہے تو زبان اس کی ہوتی بات میری ہوتی ہے اب قرآن حکم بولتا ہے اور اہل حدیث بولتا ہے ہمارے ہاں پیر کے لئے یہی شرط ہے کہ جب وہ بولے تو زبان اس کی ہو بات اللہ کی ہو اور جس کے علم کے اندر کوئی گڑبڑی نہ ہو اور جس کے عمل کے اندر کوئی گڑبڑی نہ ہو اب اگر اس طریقے کو کوئی پیر ہو تو لاؤ دنیا میں کس کے پاس ایسی ہمت ہے کس طریقے کا پیر لا کر کے بتائے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا لہذا ہمارا ایک ہی پیر ہے ہمارا ایک ہی امام ہے وہ ہیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور رہا آنکھیں بند کر کے کتاب و سنت کے ماننے کے بجائے آنکھیں بند کر کے اسی شے کو مان لینا منع کیا گیا رب بنانا اس کو مابود بنا لینا ہے ایک حدیث پڑھنے جا رہا ہوں بڑی دور سے سب پہلے وہ حدیث جو پڑھنے جا رہا تھا ہوں ابھی ٹائم ہے نا کتنا ٹائم ہے کتنا ہے عدد ہاں تو پہلے ایک حدیث کو پڑھاتے ہیں غور سے سنیے تو سناتا ہوں حدیث حدیث وان ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بینما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں صلی بی صحابیہ تعالی علی فبداهما سارے

ہاں اگر نیچے فرش اٹپٹا ہو آکورڈ ہو تو آپ جوتے پہن کر کے آ جائیے بہرج نہیں آپ جوتے پہن کر نماز پڑھ لیں جیسے جناب آپ کو پڑھنا ہے وہاں ایسے جوتے اتارنے کی ضرورت ہے پڑھ لیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جوتے پہن کر نماز رہے تو صحابہ کرام نے بھی جوتے نے اتارے جوتے پہن کر ہی ادا کرنے لگے نماز میں آپ نے کیا کیا جوتا اتارا پھر دوسرا جوتا اتارا اس کے بعد اسے بائیں سائڈ پر رکھی اس کا مطلب ہے اگر درمیان نماز میں آپ کو جوتے اتارنے کی ضرورت پڑے تو آپ اتار کر کے اتار سکتے ہیں آپ کوئی پرابلم ہے کوئی تکلیف ہے اور بائیں سائڈ میں رکھ دیئے بائیں سائڈ میں یہاں ایک مسئلہ اور معلوم ہوا کہ جیسے آپ کو موبائل بجنے لگا موبائل نکال کر کے آپ اسے سوئچ آف کر کے دوبارہ ڈال سکتے ہیں جیسے ہاتھ باندھے ہوئے آپ دونوں ہاتھ چھوڑ دیجئے بلکہ ایسے نکال دیجیے دونوں ہاتھ کے نکال دیجیے اس کے بعد سوئچ آف کر کے یا ڈال دیجیے اس کو پورا ہاتھ باندھ دیجیے ہاتھ چھوڑنے سے نماز باطل نہیں ہوتی اب یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں جوتے اتار لیے کنارے پیچھے لوگوں نے دیکھا کہ آپ نے دونوں جوتے اتار لیے ایک مسئلہ اور بھی معلوم ہوا کہ ویسے تو آدمی سجدے کی نگاہ سجدے کی جگہ پر نگاہ کرے لیکن اگر اس کی نگاہ آگے بھی چلی جائے تو اس سے نماز فاسد نہیں ہوتی اس لیے کہ نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتوں کو دیکھنا اس کا مطلب یہ سجے سے آگے نگاہ چلی گئی جی. ہے تو یہ مسئلہ معلوم ہے ایک باری مسئلہ ہے تو جب لوگوں نے دیکھا کہ انہوں نے اپنے جوتے اتار دیے تو انہوں نے اپنے جوتے اتارے جب نبی کے صلی اللہ وسلم سلام پھیلا تو دیکھا کہ آپ کے جوتے نکال کر کے بائیں طرف رکھے ہوئے تمام صحابے کرام کے جوتے نکال نکال کر کے انہوں نے, رکھا نے اینا, سال, اینا, اے ہمارے حبیب ہم نے آپ کو جوتے اتارتے ہم نے جوتے اتار دیے ہم نہیں, دیے. ہم نہیں جانتے, ہم نہیں جانتے ہم کیوں کیسے, کیسے کیا ہم کچھ نہیں جانتے دکھا. آج کلو کال کرتا ہے اگر ایسا ہو تو ایسا امام صاحب نے ایسا سمجھا ہو تو یہ سب قیلو کال صاحب کرام نہیں جانتے تھے

حضرت جبرائیل آئے اور کہا کہ آپ کے دونوں جوتوں میں گندگی لگی ہوئی ہے اس سے ایک مسئلہ یہ معلوم ہے کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہوتا اس لیے کہ اگر آپ کو غیب کا علم ہوتا تو آپ گندے جوتے پہن کر کے نماز کے لیے کیوں کھڑے ہوتے ہیں دیکھئے جوتے آپ کے دونوں گندے ہیں آپ آگئے اور آپ وہی جوتے پہن کر کے نماز پڑھا رہے ہیں جبرائیل آئے پتا یہ چلا کہ جبرائیل آ کر جو بتائیں اللہ کی طرف سے وہی بات آپ کو معلوم ہوتی ہے آپ کو غیب کا علم نہیں ہے ما اس سے پتا ہی چلا کہ جوتے میں اگر گندگی لگی ہو تو نماز نہیں ہوتی ہاں جوتے کے اندر گندگی لگے اس کو صاف کر لو اس کے بعد جوتے پہن کر کے نماز پڑھو پھر آپ نے فرمایا تم میں سے کوئی آئے مسجد میں تو دیکھ لے اگر اس کے جوتے کے اندر گندگی لگی ہوئی ہے تو اس کو پوچھ لے دھلنا بھی ضروری نہیں ہے چپل وغیرہ کے اندر ہے تو اسے پوچھ لے کہ لے جا کر کے ایسے ایسے پوچھ لے اسے کو پوچھ, پوچھ لے دھلنا بھی ضروری نہیں پوچھ لے اس کو فلی ہم اور اس کے اندر وہ نماز پڑھ لے یہاں بتانا یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا انداز دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے جوتے اتارتے دیکھا چپ چاپ انہوں نے جوتے اتار دیے وجہ نہیں پوچھے آج آدمی کتنا کلو کال کرتا ہے کتنا کلو کال کرتا ہے تو اتباع کا صحیح انداز اور اتباع کا صحیح طریقہ اور اتباع کہتے کس کو ہیں اس حدیث پاک سے آسانی سے سمجھا جا سکتا ہے اب اس حدیث پاک کی طرف ہم آتے ہیں ایک طرف نبی کی بات دوسری طرف ایک صحابی کی بات ہے جی حالانکہ اب یہ حدیث پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے اس لیے کہ وہاں نبی کی بات ہے اور سامنے نبی کی بات ہے تو ہمارے نبی کے مقابلے میں کسی نبی کی بات چلنے والی نہیں ہے وہ حدیث گزر چکی جب نبی کی بات ہمارے نبی کی موجودگی میں ہی چل سکتی تو دوسرے آدمی کی بات کیا چلے گی نبی کی موجودگی میں موسیٰ کی بات نہیں چلنے والی ہے تو دوسرے کی بات کیسے چل سکتی ہے کسی پیر کی کسی امام کی اب یہ حدیث لے بات واضح ہو جاتی ہے ایک مسئلہ حضرت عمر بتا رہے ہیں اور ایک مسئلہ نبی بتا رہے ہیں کس کی بات لینا صحاب اکرام کا عقیدہ دیکھئے کون سی بات لینا نبی کی بات آگئی صحابی کی بات آگئی کس کی بات لینا صحابی کی کی نبی کی چلیے حضرت عمر کی ایک بات ہے ان کے بیٹے کیا بول رہے ہیں اس کے بارے میں حدیث حدیث اس مان بن شہاب ان سالم ابن عبداللہ حدثہ انہو سمیہ رجلا من آل الشام وہو یسعل عبداللہ ابن عمرانی تمتوئی بالعمرتی لیل حج فقال عبداللہ ابن عمرہی حلال فقال الشامی

السلام علیکم وعلیکم السلام میں آپ سے ایک مسئلہ پوچھ رہا ہوں آپ حضرت عمر کے بیٹے ہیں عبداللہ ابن عمر ہیں آپ سے ایک مسئلہ پوچھنا ہے پوچھو بولے حج تمتو کرنا کیسا ہے حج تمتو سمجھتے ہیں نا احرام آپ نے باندھ لیا اور اس کے بعد عمرہ عمرہ کرنے کے بعد آپ نے احرام اتار دیا پھر آپ کے حج کے ارکان ادا کرنے پھر آپ سے پھر سے پہن لیجئے اس کو احرام کو تحران میں کیا ہوتا ہے عمرہ کرنے کے بعد احرام نے اتارا جاتا ملا وہ تو حج تمتع کرنا کیسا پوچھ رہا ہے ابن عمر کہتے ہیں یہ جائز ہے اب پوچھ رہا ہے وہ اعتراض کر رہا ہے لیکن آپ آب کے ابا حضرت عمر حج تمتع سے روکتے تھے انہا ابا کا قد نہا آنا بیٹے تھے پوچھ رہا ہے اتنے بڑے صحابی کے بارے میں کہہ رہے تمہارے باپ تو منع کرتے تھے حضرت ابن عمر غصے میں آگئے بولے آرائیت انکانا بینہانا سرہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امرو ابی اتبو ام اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے سن میرے باپ نے منع کیا ہے مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کی اجازت دی ہے تو اب بول امر و ابھی اتب امر میرے باپ عمر کی بات مانی جائے گی یا نبی کی بولے نہیں نبی کی بات مانی جائے گی کہا کہ تو نبی نے کرنے کی اجازت دی ہے یہ حدیث بتا رہی ہے کہ اگر نبی کے کسی قول فیل کے مقابلے میں کسی صحابی کی بات آ جائے ابن عمر اور تمام صحابہ کرام کا متفقہ فیصلہ ہے کہ نبی کی بات کو لے لیا جائے گا یہاں عالم یہ ہے کہ نبی کی حدیث موجود ہوتی ہے اور نبی کی حدیث کی موجودگی میں یہ کہہ کر کے دامن بچا لیا جاتا ہے کہ اس کے مقابلے میں فلاں صاحب کا کو قول موجود ہے وہ زیادہ سمجھنے والے ہیں وغیرہ وغیرہ ان تمام چیزوں سمنا کیا گیا ہے اور اگر آدمی اس طریقے کی حرکتیں کرتا ہے بلا تحقیق کسی بات کو مان لیتا ہے تو وہ شرک کا مرتقب ہوتا ہے یہ حدیث سنیے اس کے بعد عنوان کا اختتام اور عنوان کا اختتام کیا تو اتنا لمبا ہے کہ بولتے چلے جاؤ اتبا بہت وسیع ایک حدیث سنیے کہ اگر کوئی آدمی نبی کی بات کو چھوڑ کر کے اندھا دھن کسی آدمی کی بات کو مان لیتا ہے تو وہ شرک کا مرتکب ہوتا ہے دلیل دلیل یہ حدیث پاک

ہوا تھا میرے گلے میں سونے کی ایک سلیب تھی کراس میڈ آف گولڈ سونے کی زنجیر وہ تھی سلیب میرے گلے میں لٹکی آپ نے فرمایا اس بت کو اتار دے یا تھیریا بت کو اتار دے ارے بھائی وہ تو سونے کی سلیب تھی اس کو نبی نے بت کیوں کہا وہ تو گلے میں پہنے ہوئے تھے اس کو بت کیوں کہا کہتے ہیں بھائی فلاں مدار کا دھاگا باندھ لیا گیا فلاں جگہ کا امام زامن باندھ لیا گیا فلاں جگہ کا کوئی اور کپڑا باندھ لیا گیا باند. فلاں جگہ کی ٹوپی ڈال لی گئی وغیرہ وغیرہ تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے فرق پڑتا ہے معاملہ صرف دھاگے کا نہیں ہے بلکہ دھاگے سے جڑے ہوئے اس عقیدے کا ہے جو عقیدہ شرکیہ شر ہے عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ یہ ڈورا جو ہم نے باندھ رکھا ہے اگر یہ ہمارے ہاتھ پہ رہے گا تو فلاں بابا کی نظر کرم ہمارے اوپر رہے گی آفت ہم سے دور رہیں گے مسئلہ دھاگے کا نہیں ہے

اس کے بعد میں اتار دیا میں نے میں نے سنا کہ آپ سور برات کی توبہ کی آگ پڑھ رہی انہوں نے اپنے پیروں کو اور اپنے علماء کو اللہ کے علاوہ رب بنا لیا ہے معبود بنا لیا ہے کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول کیا بات کر رہے ہیں ہم تو اپنے پیروں کو اور اپنے علماء کو سجدہ نہیں کرتے ان کی عبادت نہیں کرتے رکو سجدہ نہیں کرتے تو آپ کیسے کہہ رہے ہیں اللہ کے علاوہ رب بنانا کہا کہ ٹھیک ہے آپ ان کو سجدہ نہیں کرتے ان کو رکو نہیں کرتے لیکن ایک کام تو کرتے ہوئے کیا کہ جب وہ کسی چیز کو حلال کرتے ہیں تو بگلا تہ اس کو حلال مان لیتے کسی چیز کو حرام کہتے ہیں تو بلا تحقیق اس کو حرام مال لیتے ہیں اللہ کے رسول یہ تو ہے کہا کہ یہی چپ چاپ بلا تحقیق کے ان کی حلال کردہ چیز کو حلال مال لینا حرام کی ہوئی شئے کو حرام مال لینا یہی تو ان کو رب بنانے کے مرادف ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ علماء کی کوئی بھی بات بلا تحقیق اندھا دھندہ مانی جائے بلکہ کوئی بھی بات آئے اسے کتاب و سنت کے کرائیٹیرین پر کس کر کے اس کی کسوٹی پر کس کر دیکھ لیا جائے وہاں سے اگر اوکے okay ہو جاتا ہے تو ایکسپٹ اٹ اور اگر وہاں سے اوکے okay نہیں ہوتا ہے تو ریجیکٹ اٹ یہ رہا مسئلہ اتباع رسول کا اور بات خلاصہ ہو کر کے جوہری طور پر یہ سامنے آئی کہ اتباع ہی میں کامیابی ہے اور اتباع ہی وہ راستہ ہے جو جنت کی طرف جاتا ہے اور اتباع کا یہ مفہوم ہے نبی کی اتباع کے علاوہ ہمیں مکلف نہیں بنایا گیا کسی اور کی اتباع کا لہذا خواہ اس کو دین میں شامل کرنا یہ شریعت سازی کے سوا اور کچھ نہیں ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس بات کی توفیق دے ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح اتباع کرنے کی کوشش کریں با داوانا الحمدللہ